السلام علیکم ویورز، ورلڈ وائڈ فیکٹس میں خوش آمدید۔ آج میں آپ کو دنیا کے تین خطرناک ترین برجز کے بارے میں بتاؤں گا جنہیں دیکھ کے انسان حیران رہ جائے۔ نمبر تین، کیپیلینو سسپینشن برج۔ یہ برج کینیڈا کے شہر وینکوور میں واقع ہے۔ یہ پل 460 فٹ لمبا اور 230 فٹ اونچا ہے۔ 1889 میں جارج مکے نے اپنی زمین کی رکھوالی کے لیے اسے بنایا، جسے بعد میں 1956 میں دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ یہ پل زمین سے کافی اونچا ہے، جو ایک جھیل کے چاروں طرف واقع ہے۔ سیاحوں کے لیے یہ خود ورلڈ کلاس ٹور کی جگہ ہے اور قدرتی نظاروں سے بھرپور مقام ہے۔ اس کی مضبوطی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے، یہ برج 430 ٹن وزن برداشت کر سکتا ہے۔ تقریباً 800,000 سیاح یہاں ہر سال گھومنے آتے ہیں۔ نمبر دو، ڈرف برج۔ یہ پل سوئٹزرلینڈ میں واقع ہے۔ اس کی لمبائی 560 فٹ اور اونچائی 330 فٹ ہے، اور بلا شبہ یہ خطرناک پل ہے۔ یہ پل جون اور اکتوبر میں عوام کے لیے کھولا جاتا ہے۔ تیز ہواؤں کی وجہ سے یہ پل اور خطرناک ہو جاتا ہے۔ اس کی تعمیر 2004 میں شروع ہوئی اور 12 جون 2009 کو سیاحوں کے لیے کھولا گیا۔ تقریباً 20,000 سیاح ہر سال یہاں گھومنے آتے ہیں۔ نمبر ایک، حسینی ہینگنگ برج۔ یہ پل پاکستان کے نارتھ میں وادی حنزہ کے بوت جھیل پر واقع ہے۔ یہ پل لکڑی اور لوہے کے پٹے لگا کر بنایا گیا ہے۔ اصل میں یہ عارضی پل کی طرح ہے۔ اس پل پر سے گزرنے کے لیے بہت زیادہ ہمت کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ یہ بہت زیادہ خطرناک پلوں میں سے ایک ہے۔ بہت سے لوگ یہاں حادثات کا شکار ہو چکے ہیں۔ یورپی سیاحوں کے لیے یہ بہت زیادہ دلچسپی کا مقام ہے، اور ہر سال بہت زیادہ سیاح یہاں گھومنے آتے ہیں، اور یہ پاکستان کی خطرناک پلوں میں سے ایک۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے بیل آئیکن ضرور دبائیں، تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو جلد سے جلد سب سے پہلے ملے۔